پاک فوج کی جانب سے شمالی وزیرستان کی تحصیل غلام خان کے خلیوال گاؤں کے بچوں اور بچیوں کو پاک فوج کی جانب سے بنائی گئی موبائل سکول کا دورہ کروایا گیا۔ موبائل سکول کو دیکھنے کے لیے بچوں کی کثیر تعداد نے حصہ لیا۔ پاک فوج کے زیر اہتمام شمالی وزیرستان کی تحصیل دوسلی کے علاقے ڈمڈیل میں گورنمنٹ سکولوں کے مابین دوستانہ میچ کا انعقاد کیا گیا۔ میچ کے اختتام پر کمانڈنگ آفیسر ڈمڈیل نے ونر ٹیم، رنر اپ ٹیم اور بہترین کارکردگی دکھانے والے کھلاڑیوں میں نقد انعامات تقسیم کیے۔ بینکاک میں بین الاقوامی تائیکوانڈو چیمپئن شپ میں 3 میڈلز جیتنے والے اے پی ایس سوات کی طالبہ عائشہ ایاز کو چیف آف آرمی اسٹاف اکیڈمک ایکسلنس ایوارڈ کے لیے مدعو کیا گیا ہے۔ پاک فوج کی تعاون سے چترال کے دور دراز علاقوں بریف، جوئنچ اور بستوچ کے 630 خاندانوں میں سردی سے بچاؤ کا سامان تقسیم کیا گیا، جس میں گرم شالب، ہائیجین کٹس، جرابے، گرم کوٹ اور بچوں کے گرم سوٹ وغیرہ شامل ہے۔